बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तुलबा व तालबात। आज हम पढ़ेंगे फ़िराक गोरखपुरी, जिनका असल नाम रघुपति सुहाय था। वो एक हिंदू घराने में पैदा हुए थे और ये घराना मुअज़्ज़ज़ था और कई साथ हिंदू घराने से ताल्लुक़ रखता था। 1896 ईस्वी में ये पैदा हुए और 1982 ईस्वी में इस दुनिया से चले गए। इस हिंदू घराने के दस्तूर के मुताबिक उन्होंने इब्तदाई तालीम उर्दू और फ़ारसी में हासिल की। इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से बीए किया। ज़माना तालिब इल्मी ही से शेर कहना शुरू कर दिए थे। अगरचे इब्तदा में उन्होंने अफसाना निगारी भी की, मगर वो बुनियादी तौर पर शायर थे। जैसे कहते हैं ना, खुदादाद सलाहियत थी। तो शायरी में खुदादाद सलाहियत की बिना पर उन्होंने उर्दू गज़ल को ताजगी और तवानाई अता की। नाकदीन ने उन्हें मीर के रंग तगज़ुल का नुमाइंदा शायर करार दिया। गज़ल का आइंदा जो रंग व आहंग होगा, इसकी साख्त व पर्दाख्त में फ़िराक का बड़ा अहम हिस्सा होगा। ये रशीद अहमद सदीकी ने इनके बारे में कहा था। फ़िराक गोरखपुरी ने गज़ल के साथ साथ अपने तनकीदी मज़ामीन से भी शोहरत हासिल की। स्टूडेंट्स, गज़ल का मतला कुछ यूँ है। फ़िराक गोरखपुरी लिखते हैं, सर में सौदा भी नहीं, दिल में तमन्ना भी नहीं। सर में सौदा भी नहीं, दिल में तमन्ना भी नहीं, लेकिन इस तर्क के मोहब्बत का भरोसा भी नहीं। इस शेर का मफहूम कुछ यूँ है कि शायर के सर में अब कोई जनून भी नहीं है और ना ही दिल में कोई ख्वाहिश है, लेकिन जो वो मोहब्बत छोड़ चुका है उसे उसका इतबार भी नहीं है। तशरीह, शायर इस शेर में अपने जज्बात को बयान करते हुए महबूब से कहता है, अपने महबूब को कहता है कि ऐ महबूब, अब मेरे दिल में तुम्हारे लिए जो वो जनून है, अपने महबूब से या अपने दोस्त से कहता है कि मेरे सर में अब वो जनून भी नहीं है जिस जनून के तहत मजनू हालत में मैं तेरे पीछे आया करता था, तेरे दीदार के लिए, जिसके लिए मैं हमेशा से तरसता रहा हूँ, तेरे विस्ल के लिए, तेरे विस्ल को पाने के लिए, और वो ख्वाहिशात जो मेरे दिल में होती थी उनकी तकमील के लिए मैं तेरे पीछे आया करता था। अब वो कुछ भी नहीं है, अब वो बिल्कुल नहीं है। न मेरे दिमाग में जनून है और न दिल में कोई ख्वाहिश बाकी है। लेकिन चूँकि मैंने तुमसे मोहब्बत की थी और ये दिल तुम्हारी मोहब्बत का शिकार है, मरीज़ मोहब्बत हो चुका है, मैं मोहब्बत को तर्क तो कर चुका हूँ, लेकिन चूँकि जैसे एक नशे का आदी हो जाता है, वो बाजू का तर्क करता है लेकिन फिर उसे वो दोबारा तलब होती है। बैन ही शायर को भी उसकी लत लग चुकी है और वो कहता है कि मैं तुझे छोड़ तो चुका हूँ, लेकिन इस मोहब्बत का जो मैंने तर्क किया इसका कुछ भरोसा भी नहीं है। इसकी कोटेशन में आप लिख सकते हैं, एक शेर है गालिब का, वो लिखते हैं कुछ इसी तरह का मौजू बयान करते हुए कहते हैं, दिल में शौक़े विस्लो याद यार तक बाकी नहीं, दिल में शौक़े विस्लो याद यार तक बाकी नहीं, लगी आग इस घर को ऐसी कि जो था जल गया। और एक और शायर कहते हैं कुछ यूँ, रोज़ कहता हूँ भूल जाऊँ तुझे, रोज़ कहता हूँ भूल जाऊँ तुझे, रोज़ ये बात भूल जाता हूँ। इससे आपको मज़ीद समझने में आसानी होगी और बयान करने में भी कि शायर के साथ भी कुछ ऐसी कैफियत है कि उसके दिल में ख्वाहिशात और तमन्नाएं नहीं है और ना ही जनून। मोहब्बत को भी छोड़ चुका है, लेकिन दिल के हाथों वो जितना मजबूर है वही जानता है कि पता नहीं कब तक छोड़ेगा। फ़िराक की गज़ल का दूसरा शेर कुछ इस तरह से है, एक मुद्दत से तेरी याद भी आई न हमें, एक मुद्दत से तेरी याद भी आई न हमें, और हम भूल गए हों तुझे ऐसा भी नहीं। शेर का मफहूम कुछ इस तरह से है कि बहुत एक मुद्दत, एक अरसा हो गया है कि तेरी याद हमें नहीं आई है, लेकिन हम तुझे भूल गए हों, हम तुझे भुला चुके हों, तुम याद ना आते हो, ये अलग बात है, लेकिन हम तुझे भूल गए हों, कुछ
ایسا بھی نہیں ہے۔ تشریح: اس شعر میں شاعر نے چونکہ ترک محبت کا ارادہ کیا ہوا ہے اور محبوب کو چھوڑا ہوا ہے، اور وہ اپنے ارادے پہ قائم ہے، اور ایک عرصہ گزر چکا ہے جس سے اس کی یاد نہیں آئی ہے، یاد نہیں ستائی ہے، وہ اپنے دل پر قابو کر کے بیٹھا ہے، لیکن وہ اسے بھول گیا ہو، ایسا بھی نہیں ہے۔ جیسے کہتے ہیں نا کہ دوست تو نے اچھا نہیں کیا، تیری میری دوستی نہیں رہے گی، لیکن تم ہمیشہ مجھے یاد ضرور رہو گے، یہ وہی والی یاد ہے۔ تو ایسے میں شاعر اپنے بیانات دے رہا ہے، ایسے میں شاعر کے جذبات کی کچھ اس طرح سے عکاسی ہوتی ہے کہ وہ محبوب کے ظلم و ستم سے تنگ آ کر محبت سے راہ فرار حاصل کر چکا ہے، یا محبت کو ترک کر چکا ہے، راہ فرار اچھا نہیں رہے گا، محبت کو ترک کر چکا ہے، لیکن وہ اسے آج بھی یاد ہے کہ کسی سے اس نے پیار کیا تھا، وفا کی تھی، اور نہ جانے کیا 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 تھا اس کے لیے، اور اس نے آگے سے محبوب نے اس کو کیا صلہ دیا جس کی وجہ سے اس کے دل کو ٹھیس پہنچی اور اس نے اسے چھوڑ دیا، وہ اسے ہمیشہ یاد رہے گا، وہ بھولا نہیں ہے۔ ایک شاعر کہتا ہے، فراق ہی ہے جب دل کی وفات ہو گئی ہے، جب دل کی وفات ہو گئی ہے، ہر چیز کی رات ہو گئی ہے۔ فراق گورکھپوری کی غزل کا تیسرا شعر: یوں تو ہنگامے اٹھاتے نہیں دیوانہ عشق، یوں تو ہنگامے اٹھاتے نہیں دیوانہ عشق، مگر اے دوست کچھ ایسوں کا ٹھکانہ بھی نہیں۔ مفہوم اس کا کچھ یوں بیان کریں گے کہ اگرچہ جو عشق کے دیوانے ہوتے ہیں، عشق میں دیوانے ہو چکے ہوتے ہیں، وہ کسی قسم کا شور شرابہ، لڑائی جھگڑا نہیں کرتے ہیں، لیکن اے دوست کچھ ایسوں کا ٹھکانہ بھی نہیں ہوتا ہے، یعنی کچھ ایسوں کا پتہ بھی نہیں ہوتا ہے۔ تشریح: اس شعر میں شاعر دنیا والوں سے کہتا ہے کہ اے دنیا والوں، جو تم عاشقوں پہ ظلم و ستم کرتے ہو، طرح طرح کے الزام لگاتے ہو، مارتے بھی خود ہو، جیسے مجنوں کو پتھر مارتے بھی خود ہو، اور پھر الزام بھی انہی پر دھر دیتے ہو کہ بھائی قصور ہی نہیں کا ہے، تاکہ لوگ ان پر بات نہ کریں۔ وہ بیچارے مجنوں اپنی لہر میں، اپنی کیفیت میں جا رہے ہوتے ہیں۔ اکثر دیکھتے ہیں بعض اوقات بیچارے دیوانے لوگ ہوتے ہیں، ان کو بھی لوگ مارتے ہیں، حالانکہ وہ خدا کی طرف سے ہوتے ہیں، بہت بڑا ظلم کرتے ہیں، بچے ایسے مذاق کے لیے شرارتاً کرتے ہیں، تو پھر الزام بھی ان پہ لگا دیتے ہیں چھوٹا موٹا۔ اب دیوانے کو کیا پتہ ہے وہ کسی کو کیا دلیل دے سکتا ہے، کسی کو کیا سمجھا سکتا ہے، بھائی میرا قصور نہیں ہے۔ لوگوں نے دیوانے کی کون بات مانتا ہے، دیوانے کی کوئی گواہی نہیں مانتا ہے، بات کون مانے گا کہ اس نے میرے اوپر کوئی دھوڑ وغیرہ اڑائی ہے میری طرف، اس کا پاؤں میرے پاؤں پہ آ گیا، اس نے گالی نکالی ہے، ایسے الزام بھی لگا دیتے ہیں۔ جب کوئی بزرگ سیاںہ انہیں سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں تو پھر وہ کہتے ہیں اچھا چھوڑو یار یہ دیوانہ ہے۔ اور یہاں وہ اپنے بارے میں کچھ کہتا ہے کہ ہم اس کے عشق میں ایسے ہی دیوانے ہو چکے ہیں۔ اے لوگوں، ہم لوگ لڑائی جھگڑے نہیں کرتے ہیں، کسی قسم کی لڑائی جھگڑے نہیں کرتے ہیں، اور جو عشق میں دیوانہ اس کو اپنا نہیں پتہ ہوتا، اسے بس محبوب کو ہوتا ہے۔ جیسے ایک پیر وارث شاہ سرکار کے کلام میں ہے، میں رانجھا رانجھا کر دی آپ ہی رانجھا ہوئی، لوگوں میں ہیر نہ سڈو کوئی۔ تو اسی طرح سے ہے، کچھ شعر میں اگر ہو گئی ہو تو مزید دیکھ لینا۔ لیکن وہ کہتا ہے کہ بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ عاشق اپنے محبوب کو ملنے جا رہا ہوتا ہے، اور تب کوئی اسے رستے میں تنگ کرے، چھیڑے، اس کا ٹائم ضائع کرے، اور اس کو پتہ ہو کہ میں نے اس ٹائم پہ اپنے محبوب سے جا کر ملنا ہے، تو اس کی کیونکہ وہ اپنے دل کے ہاتھوں مجبور ہوا ہوتا ہے، وہاں بھی اس کا قصور نہیں ہوتا ہے۔ شاعر یہ کہتا ہے
کہ وہ اپنے دل کے ہاتھوں مجبور ہوتا ہے، لوگ اسے تنگ کرتے ہیں، بار پھر مذاق کرتے ہیں کہ اس کو پھر چھیڑتے ہیں، لیکن اسے دیدار چاہیے ہوتا ہے، وصل چاہیے ہوتا ہے، تو اس دیدار اور وصل کے لیے وہ جہاں خود کی حالت ایسے کر سکتا ہے تو وہ تمہاری حالت بھی خراب کر سکتا ہے، اس لیے اسے بچ کر رہنا۔ تو ایک شاعر کچھ اسی طرح کہتے ہیں، ہنگامہ ہے کیوں برپا تھوڑی سی جو پی لی ہے، ہنگامہ ہے کیوں برپا تھوڑی سی جو پی لی ہے، ڈاکہ تو نہیں ڈالا چوری تو نہیں کی ہے۔ اور میر کچھ اپنی اس حالت کے بارے میں کہتے ہیں، اسی قسم کی حالت کے بارے میں میر کا ایک شعر ہے، پھرتے ہیں میر خار کوئی پوچھتا نہیں، اس عاشقی میں عزت سادات بھی گئی۔